أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اور میں تجھ سے جو ہے اس کی مغفرت کی دعا کرتا ہوں. اسی طرح انہوں نے ایک سوال کیا، سعودی میں نمازیں صرف فرض پڑھتے ہیں تو ہر ٹائم کی کتنی رکعت نمازیں پڑھنا ہیں، مہربانی کر کے بتائیں. کسی نے کہا کہ سعودی عرب میں لوگ جو ہے فرض نمازیں پڑھتے ہیں صرف، تو کتنے وقت کی نمازیں جو ہے، کتنے رکعتیں شاید صرف فرض پڑھتے ہیں تو ہر ٹائم کی کتنی رکعت نمازیں پڑھنا چاہیے؟ تو دیکھیے، نمازیں جو ہے اس کی تعداد ایسی ہوں گی، اگر آپ کو نمازیں پڑھنا ہے تو فجر کی 4 رکعت ہوتی ہے، 2 رکعت موقعدہ اور 2 رکعت فرض. تو فجر کی ہوئی 4 رکعت. ظہر کی نماز جو ہے 10 رکعت ہے، 4 رکعت موقعدہ فرض سے پہلے، 4 رکعت فرض اور 2 رکعت اس کے بعد موقعدہ. تو ہوئی ظہر کی نمازیں 10. اس کے بعد عصر کی نماز صرف 4 رکعت فرض ہے، ٹھیک ہے. اس کے بعد مغرب کی جو ہے رکعتیں 5 ہے، 3 رکعت فرض اور اس کے بعد کی 2 رکعت موقعدہ. عشاء کی رکعتیں 6 ہے صرف، 4 رکعت فرض اور 2 رکعت اس کے بعد موقعدہ. اور وتر تو ظاہر سی بات ہے واجب ہے، تو ظاہر سی بات ہے آپ اس کو پڑھ سکتے ہیں. عشاء کے بعد چونکہ وہ فکس نہیں ہے، وہ آپ تہجد کے بعد بھی پڑھ سکتے ہیں. تو عشاء کی رکعتیں صرف 6 ہوتی ہے، اور 3 آپ جو ہے اگر تہجد پڑھتے یا نہ پڑھتے ہو تو عشاء کے بعد، یا پڑھتے ہو تو تہجد کے بعد اس کو پڑھیں گے. اب بہت سی بار مغالطہ لوگوں کو یہ ہوتا ہے کہ ہندوستان میں رکعتیں زیادہ ہیں. دیکھو ان کا مسئلہ الگ، اپنا الگ. اپنی رکعتیں عشاء کی 17، مغرب کی 7، عصر کی 8، ظہر کی 12 اور جمعہ کے دن 14، اور اس طرح سے نا بس پوری جمعہ کی 14 ہوتی ہے، ظہر کی پھر 12 ہوتی ہے، اور پتہ نہیں کیا کیا ہے. دیکھیے اصل مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے پاس لوگوں نے لوگوں کو ترغیب دلانے کے لیے کچھ ایسی غلطیاں کر لی جو غلطیوں کا احساس اب انہیں بھی ہو رہا ہے کہ غلطیاں ہو گئی. جیسا کہ ظہر کی کتنی رکعت نماز ہے؟ 12، 4 موقع سنت، 4 فرض، 2 سنت اور 2 نفل. سوال یہ ہے، 2 گئے کو 200 نفل پڑھو نا. آپ نفل میں لمٹس کس نے دیا؟ آپ حدود کس نے باندھا نفل کی؟ نفل لمٹ لیس ہے نا. تو ہوا کیا کہ لوگ زیادہ نمازیں پڑھے بول کر ہم نے 2 نفل ایڈ کر دیے. نقصان نہیں ہوا کہ لوگوں کو لگا اس کے علاوہ نفل ہے ہی نہیں، پھر اب 2 پہ ختم کر دی. غلط بھی ہے نا. اور 14 ظہر کی صرف 10 رکعت نماز رسول اللہ کے زمانے میں پڑھی جاتی تھی، یہ 2-2 نفل کیوں دے دیا آپ نے ہر جگہ؟ اچھا، پھر اس کے بعد مغرب کی 7 رکعت، 3 فرض، 2 سنت، یہ موقع تھا. پھر 2 کیوں؟ 200 پڑھو، 20 پڑھو، 40 پڑھو، 1000 نفل پڑھو، رات بھر پڑھو، دن رات بیچ میں نفیلہ پڑھتے رہو. 2 دیکھیے ہم نے لمٹ میں لا دیا لوگوں کو صرف، نہیں رسول اللہ سے بلکہ مغرب کے بعد یہ 2 نفل ثابت ہی نہیں. اس کے بعد عشاء کے اندر بہت کیلکولیشن ہے اس کا، تو 4 سنت، 4 فرض، 2 سنت. اب نفل آخر میں بھی رکھ سکتے ہیں، نہیں بیچ میں 2 نفل، پھر 3 وتر، پھر بعد میں 2 نفل، بعد میں کر دینا تو ایک ساتھ 4 نفل. جبکہ وتر کے بعد کوئی نماز نہیں ہوتی، صرف فجر کی ہو سکتی ہے، اس کے بعد بھی 2 نفل لگا دی. ٹھیک، وہ بہرحال رکعت نماز کی فجر کی 4، ظہر کی 10، مغرب کی 5، عشاء کی 6 رکعتیں یاد رکھی، اتنی رکعتیں تو آپ اس کو پڑھ سکتے ہیں. اور عموماً ہم جو اتنی لمبی لمبی 17-20 رکعتیں رات میں پڑھتے ہیں نا، 17 رکعتیں عشاء. اب سعودی عرب کو گیا تو وہ تو بس 4 پڑھیں گا، 2 موقعدہ پڑھیں گا اور اس کو رات تہجد کا اہتمام، چلا جائیں گا اٹھ کر. اب انہوں نے کتنے کم پڑھتے، دیکھو نمازی بھی نہیں پڑھتے، فلاں نہیں. جو ثابت ہے وہ تو پڑھ رہا ہے، اب آپ کو کوئی حق نہیں کہ اس کو آپ تنقید کریں نفل نہیں پڑھنے پر. نفل تو اختیاری چیز ہے نا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا نفل اختیاری ہے، جب تک دل چاہے کرو، جب تھک جائے چھوڑ دو. اس میں کیا ضروری ہے 2 ہی اور 4 اور 8، جتنا چاہے پڑھ سکتے. تو بہرحال یہ رکھاتے تعداد